नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाह आलम मकसूदी और आप हज़रात देख रहे हैं हसनी नेटवर्क। मैंने अपनी कुछ वीडियो में हज़रत इमाम हुसैन और हज़रत मौला अली के लिए अलैहिस्सलाम का लफ्ज़ इस्तेमाल किया, जिसकी वजह से मुझसे कुछ लोगों ने कहा कि आप राफ़ज़ियों की ज़ुबान बोल रहे हैं, आप शियों की भाषा बोल रहे हैं, उनकी ज़ुबान बोल रहे हैं। अहले बैत अतहार के लिए लफ्ज़ अलैहिस्सलाम का इस्तेमाल करने की वजह से कुछ लोगों ने मुझ पर राफ़ज़ियत और शियत का टैग लगा दिया। तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि क्या अहले बैत अतहार के लिए अलैहिस्सलाम का लफ्ज़ इस्तेमाल करना शियत और राफ़ज़ियत है। क्या अहले बैत अतहार के लिए लफ्ज़ अलैहिस्सलाम का इस्तेमाल करना हराम है। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप हज़रात से गुजारिश है कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो अपने इस चैनल हसनी नेटवर्क को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपको हमारी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। सबसे पहले हम बात करते हैं कुतुब अहादीस से, क्योंकि कुछ लोग हमारे कमेंट सेक्शन में ऐसे भी होते हैं जो ये कहते हैं कि कुरान और हदीस से साबित करो। तो देखिए, हदीस की बड़ी मोतबर किताब सुनन अबू दाऊद की हदीस नंबर 4646 में हज़रत इमाम अबू दाऊद रहमतुल्लाह अलैह ने मौला अली के लिए अलैहिस्सलाम का लफ्ज़ इस्तेमाल किया। आप मेरी स्क्रीन पर देख सकते हैं, मैंने हाईलाइट कर दिया है। जो अरबी वाली सुनन अबू दाऊद है, अरबी में लफ्ज़ अलैहिस्सलाम लिखा है, लेकिन जो मुतरजम हैं, आपके मौलवी जो हैं, उन्होंने उर्दू तर्जुमे में अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कर दिया है। ठीक इसी तरह सही बुखारी हदीस नंबर 3748 में हज़रत इमाम हुसैन के लिए लफ्ज़ अलैहिस्सलाम इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने इस्तेमाल किया है। अरबी में अगर आप देखें तो इमाम बुखारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपनी कलम से हुसैन अलैहिस्सलाम लिखा है, लेकिन मुतरजम जो आपके मौलवी हैं, उन्होंने उर्दू तर्जुमे में हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कर दिया है। सही बुखारी हदीस नंबर 3748 में आप अरबी में पढ़ें तो आपको मिलेगा हुसैन अलैहिस्सलाम। आप इंटरनेट पर हदीस सर्च कर सकते हैं। ठीक इसी तरह सही बुखारी हदीस नंबर 6318, हदीस नंबर 6318 में इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने सैयदा फ़ातिमा ज़हरा और मौला अली के लिए लफ्ज़ अलैहिमुस्सलाम इस्तेमाल किया है। अरबी में आप पढ़ें, अरबी वाली में मैं स्क्रीन पर दिखा रहा हूँ आपको, लेकिन मुतरजम साहब ने क्या किया है कि उर्दू तर्जुमे में अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कर दिया है उर्दू तर्जुमे में, लेकिन अरबी में इमाम बुखारी ने, इमाम अबू दाऊद ने अहले बैत अतहार के लिए कई जगह पर लफ्ज़ अलैहिस्सलाम का इस्तेमाल किया है और रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का भी इस्तेमाल किया है। और एक साहब ने हमारे पास कमेंट किया कि मुझे सिलसिला जहांगीरिया की खिलाफत हासिल है, लेकिन आप जो अलैहिस्सलाम कह रहे हैं ये राफ़ज़ियों का तरीका है, ये राफ़ज़ियत है, और बाकी मैं भी सिलसिला जहांगीरिया से हूँ, मुझे सिलसिला जहांगीरिया की खिलाफत हासिल है। तो देखिए, सिलसिला जहांगीरिया के बानी हैं हुज़ूर फ़खरुल आरिफ़ीन हज़रत ख्वाजा अब्दुल हई चाडगामी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। तो सीरत फ़खरुल आरिफ़ीन में उनका एक फ़तवा नकल किया गया है सफ़ा नंबर 121 पर। सबसे पहला फ़तवा जो इसमें नकल किया गया है आपका वो ये है, एक साहब ने सवाल किया कि बुज़ुर्गान दीन के अक्सर शजरात तय्यबात में आइम्मा अहले बैत के लिए लफ्ज़ अलैहिस्सलाम का इस्तेमाल बिल इस्तक़लाल किया जाता है, तो क्या ये अहले सुन्नत की मोतबर किताबों से साबित है या नहीं, या आइम्मा अहले बैत के लिए लफ्ज़ अलैहिस्सलाम का इस्तेमाल करना जायज़ है या नहीं। तो इस पर हुज़ूर फ़खरुल आरिफ़ीन गौसुल आलम हज़रत ख्वाजा अब्दुल हई चाडगामी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ताजदार सिलसिला जहांगीरिया फरमाते हैं कि इस जवाज़ की सनद अहले सुन्नत वल जमात की मोतबर किताबों में बहुत हैं, जैसे कि अबू दाऊद में है। आप फरमाते हैं कि मौला अली करमल्लाहु वजहुल करीम के लिए अली बिन अबी तालिब अलैहिस्सलाम रिवायत है, यानी हज़रत अली की शान में लफ्ज़ अलैहिस्सलाम को हज़रत इमाम अबू दाऊद ने तहरीर किया है। ये हुज़ूर फ़खरुल आरिफ़ीन ने अपने फ़तवे में इरशाद फरमाया। इसी तरह से अबू दाऊद के दूसरे बाब में हज़रत हसन व अली दोनों की शान में लफ्ज़ अलैहिमुस्सलाम लिखा गया है। और आगे फरमाते हैं हुज़ूर फ़खरुल आरिफ़ीन के इसी तरह से सही बुखारी में इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने लफ्ज़ अलैहिस्सलाम शान अहले बैत में लिखा है, और तफसीर कबीर में भी लिखा है कि ये आयत अली बिन अबी तालिब अलैहिस्सलाम के हक़ में नाजिल हुई है।
اور حضور فخر العارفین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس فتوے میں آگے فرماتے ہیں کہ اور حضرت غوث الثقلین شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے تو غیر اہل بیت کی شان میں بھی لفظ علیہ السلام کا اطلاق فرمایا ہے، یعنی کہ حضور غوث اعظم شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے غیر اہل بیت کی شان میں بھی علیہ السلام کا لفظ استعمال کیا ہے، غیر اہل بیت کی شان میں یعنی کہ اولیاء کی شان میں۔ آپ فرماتے ہیں کہ بہجت الاسرار میں حضرت غوث الثقلین شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک ولی اللہ کی شان میں لفظ علیہ السلام کا استعمال کیا ہے۔ غوث اعظم شیخ عبد القادر جیلانی نے، اور اس کو تحریر کون کر رہا ہے؟ حضور فخر العارفین حضرت خواجہ عبدالحی چاٹگامی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اسی فتوے میں حضور فخر العارفین حضرت خواجہ عبدالحی چاٹگامی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ علماء نے شیعوں کے مشابہ ہونے کی وجہ سے منع لکھ دیا ہے، لیکن امر خیر میں بروں کے ساتھ تشبہ ہونے کی وجہ سے ممنوع نہیں ہو سکتا۔ یعنی علماء اکرام ائمہ اہل بیت کی شان میں جو لفظ علیہ السلام استعمال کرنے کے لیے منع کرتے ہیں تو وہ اس لیے کرتے ہیں کہ یہ شیعوں کے ساتھ مشابہت ہے، لیکن یہ امر خیر ہے اور بروں کے ساتھ تشبہ ہونے سے یہ حرام نہیں ہو سکتا، ممنوع نہیں ہو سکتا۔ اور آگے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا ہے کہ غیر انبیاء کے لیے علیہ السلام کہنے کی یہ بحث متقدمین میں نہ تھی بلکہ متاخرین میں ہے، یعنی کہ جو پہلے کے بزرگ ہیں، پرانے زمانے کے بزرگ ہیں متقدمین، ان میں یہ بحث نہیں تھی۔ جو نئے زمانے کے لوگ ہیں، ان میں یہ بحث ہے کہ ائمہ اہل بیت کے ساتھ غیر انبیاء کے ساتھ علیہ السلام کہا جائے یا نہ کہا جائے۔ اور حضور فخر العارفین رضی اللہ تعالیٰ عنہ آگے فرماتے ہیں لہٰذا دلائل مجوزین زیادہ قوی اور اولیٰ ہیں، اس لیے کہ متقدمین اور ان کی کتابوں میں ایسے علماء پائے جاتے ہیں جو ائمہ اہل بیت کی شان میں لفظ علیہ السلام کہنا جائز رکھتے ہیں۔ اور حضور فخر العارفین غوث العالم رضی اللہ تعالیٰ عنہ آگے فرماتے ہیں کہ جو شجرہ طیبات ہیں بزرگان دین کے، ان میں بنا کسی ضرورت کے بدلاؤ نہیں کیا جانا چاہیے، اور بلکہ ارباب طریقت کے نزدیک یہ امر واجب کی طرح ہے۔ یعنی جو ارباب طریقت ہیں، جو اہل طریقت لوگ ہیں، ان کے لیے واجب ہے کہ جو پرانے زمانے میں بزرگان دین سے ایک چیز چلی آ رہی ہے اس میں بنا کسی ضرورت کے بدلاؤ نہ کیا جائے کسی طرح کا، یہ امر واجب کی طرح ہے اہل طریقت کے لیے۔ اور حضور فخر العارفین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس فتوے پر فرنگی محل لکھنؤ کے 4 علماء اور غازی پور کے 13 اور عظیم آباد کے 18 اور کلکتہ کے 32 علماء اور چاٹگام کے 56 علماء کے دستخط ہیں۔ تو اہل بیت اطہار اور غیر انبیاء کے لیے لفظ علیہ السلام کا استعمال کرنا بالکل بھی حرام نہیں ہے، یہ ہماری کتابوں سے، ہمارے بزرگان دین کی کتابوں سے ثابت ہے۔ اور اگر ائمہ اہل بیت اور غیر انبیاء کے لیے لفظ علیہ السلام استعمال کرنا رافضیت اور شیعت ہے تو امام بخاری، امام ابو داؤد، غوث العظم شیخ عبد القادر جیلانی، حضور فخر العارفین حضرت خواجہ عبدالحی چاٹگامی رضی اللہ تعالیٰ عنہما، یہ سب لوگ معاذ اللہ رافضی ہیں۔ تو ائمہ اہل بیت کے ساتھ لفظ علیہ السلام کا استعمال کرنے کی وجہ سے اگر میں شیعہ ہوں تو امام بخاری، امام ابو داؤد، حضور غوث العظم شیخ عبد القادر جیلانی، حضور فخر العارفین جیسے علماء و اولیاء معاذ اللہ یہ سب جو ہے وہ رافضی اور شیعہ ہو گئے۔ حضور فخر العارفین رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی فرماتے ہیں کہ جو علماء منع کرتے ہیں وہ اس وجہ سے کرتے ہیں کہ اہل تشیع یعنی جو شیعہ ہیں وہ علیہ السلام کہتے ہیں اہل بیت کے لیے، تو ہم نہ کہیں، یہ ان سے مشابہت ہو جائے گی۔ تو شیعہ تو یا علی مدد بھی کہتے ہیں، مولا علی کو مولا بھی کہتے ہیں، امام حسین کی نیاز و فاتحہ بھی وہ کرتے ہیں، خیر جو ان کا طریقہ جو بھی رہا ہو۔ بہت سی ایسی چیزیں ہیں اہل بیت کے ساتھ میں جو شیعہ بھی کرتے ہیں، سنی بھی کرتے ہیں، تو کیا ہم ان کی وجہ سے کرنا چھوڑ دیں؟ بلکہ میرا یہ ماننا ہے کہ اہل بیت اطہار پر اہل تشیع سے زیادہ اہل سنت حق رکھتے ہیں، اور جتنا غم اہل بیت کا اہل سنت کے اندر ہے اتنا غم اہل بیت کا کسی کے اندر نہیں ہو سکتا۔ لیکن ایسا نہیں کہ اہل بیت اطہار کو لے کر بہت سی ایسی چیزیں جو اہل سنت کا سرمایہ ہیں ان کو ہم صرف اس وجہ سے چھوڑ دیں کہ شیعہ ایسا کرتے ہیں۔ اگر یہی وجہ ہے تو آپ کربلا جانا چھوڑ دیجئے، وہاں پر تو شیعوں کا نظام ہے، ان کی حکمرانی ہے اور ان کے امام ہیں وہاں کی مسجدوں میں۔ آپ خانہ کعبہ جانا چھوڑ دیں، وہاں پر امامت کرنے والے وہابی ہیں۔
آپ جو ہیں مدینہ منورہ جانا چھوڑ دیں، وہاں کا نظام وہابیوں کے ہاتھوں پر ہے۔ سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا اور دیگر صحابہ اکرام کے مزار پر جنہوں نے بلڈوزر چلوایا، ان لوگوں کی حکومت ہے۔ آپ کیوں سعودی عرب جانا بند نہیں کرتے؟ آپ کیوں کربلا اور عراق اور نجف اشرف جانا بند نہیں کر رہے ہیں؟ میرے دل میں اس بات کا ذرہ برابر بھی خوف نہیں ہے کہ لوگ مجھے رافضی یا شیعہ کہیں گے۔ ہاں مجھے اس بات کا ڈر ضرور ہے کہ لوگ مجھے کہیں خارجی نہ کہیں اور ناسبی نہ کہیں۔ رہی بات رافضی اور شیعہ کہنے کی، تو بڑے بڑے اولیاء کو بڑے بڑے علماء کو اہل بیت کی محبت کا صلہ یہ ملا کہ لوگوں نے ان کو شیعہ کہا۔ اور حضور محدث اعظم کچھوجبی رحمۃ اللہ علیہ نے تو ڈنکے کی چوٹ پر فرمایا تھا کہ تشیع نام گر واشد ولائے آل مولا را، خدا داند خدا بیند منم شیعہ، یعنی اہل بیت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا نام اگر شیعت ہے تو خدا جانتا ہے، خدا دیکھ رہا ہے کہ میں شیعہ ہوں۔ اور آگے آپ فرماتے ہیں کہ اناد اہل بیت مصطفیٰ گر سنیت باشد، خدا بندہ مرا اج سنیا توبہ و ست توبہ، کہ اے میرے پروردگار اگر اہل بیت مصطفیٰ کی دشمنی کا نام سنیت ہے تو میں ایسی سنیت سے 100 بار توبہ کرتا ہوں۔ یہ فرمانے والی ذات آج کے کسی مولوی یا پیر کی نہیں ہے، یہ فرما رہے ہیں حضور محدث اعظم ہند کچھوجبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو نہ صرف صوفی تھے، نہ صرف مولوی تھے، یا نہ صرف سید تھے، بلکہ یہ سید بھی ہیں، غوث اعظم شیخ عبد القادر جیلانی کی اولاد میں سے ہیں، اور صوفی بھی ہیں اور عالم ربانی ہیں، بہت بڑے عالم ہیں۔ آپ ان کے بارے میں سرچ کر سکتے ہیں انٹرنیٹ پر۔ حضور فخر العارفین جن کا فتویٰ میں نے ابھی آپ کے سامنے سنایا، ان کی ہسٹری جاننے کے لیے آپ سیرت فخر العارفین کو پڑھ سکتے ہیں۔ میری کچھ ویڈیو ان کی سبان حیات پر اپلوڈ ہیں، آپ سرچ کریں حضور فخر العارفین بایوگرافی تو آپ کو ان کی سبان حیات ہمارے اس چینل پر مل جائے گی۔ تو دوستو امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو اسے لائک اور شیئر کریں۔ انشاءاللہ ملاقات ہوگی کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔